جی السلام علیکم جی، کیا حال ہیں جی تمام دوستوں کا، بھائیوں کا، جتنے بھی کبوتر پرور حضرات ہیں جی، سب کو پیار بھرا سلام عرض کرتے ہیں۔ اور آج آپ دوستوں کے لیے پھر سے وہی چھت پہ حاضر ہوں جن کے کبوتر آپ کو بیبی پجنز دکھا رہے تھے، تو لائٹوں پہ نہ لگے ہونے کی وجہ سے بیبی پجن کے نہیں بیٹھ سکے تھے۔ ان کا پہلا بیبی پجن 4:53 پہ بیٹھا تھا، دوسرا 6:00 پہ بیٹھا تھا، بقایا جو ہیں وہ نہیں بیٹھ سکے لائٹوں پہ نہ لگنے کی وجہ سے۔ تو آج اسپیشلی آج پھر انہوں نے بلایا ان کے شاہ جی آئے، اب کبوتر لائٹوں پہ لگایا، میں مہینہ محنت کی ہے، تو آپ کو دکھاتے ہیں آج کہ راتوں پہ بھی ہم نے لگا لی ہیں کبوتر۔ اسی دفعہ تو انہوں نے لائٹیں اٹھا کے لے کے آ رہے تھے، آج انہوں نے لائٹیں لگائی ہوئی ہیں، یہ بھی لائٹ لگی ہوئی ہے بڑی، اور یہ بھی لائٹ لگی ہوئی ہے۔ بہت اچھا شوق ہے، سفیان بھائی ہیں یہ، ماشاء اللہ خود شوق کرتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ سونو بھائی سیالکوٹ جی، وعلیکم السلام پیارے ہو، کی حال ہیں، ٹھیک ہو، خرید نہ لو یارہ نال بہار ہاں بھائی، ماشاء اللہ سیالکوٹ سے۔ پیر محمد پیر مولا جی مدد جی، سر کیا حال ہیں، ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں۔ یہاں پہ ماشاء اللہ اس چھت پہ میرے ساتھ ویورز 500+ ہو گئے تھے، 530 لائیو بندے میرے ساتھ دیکھ رہے تھے پچھلے سیگمنٹ میں، تو آج دیکھتے ہیں ماشاء اللہ ہمارے ساتھ ابھی تک تو 50+ ہو گئے ہیں۔ آج بھی میں تمام دوستوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا، ویڈیو ساتھ ساتھ شیئر کرتے جائیے گا۔ اور چھوٹی چھت کا آپ کو شوق یہ دکھاتے ہیں کہ دو ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں خانپور میں، ایک اڑا ہوا ہے جی 6 کبوتروں والا، جن میں ایک کبوتر اسپیئر ہے اور 5 کا ٹائم نوٹ ہوگا، ٹھیک ہے، اور ایک اڑا ہوا ہے 11 کبوتروں والا ٹورنامنٹ، ٹھیک ہے، جن میں 11 کی ہی ایوریج نوٹ ہوگی، اور تقریباً بہت اچھی چھتوں کے کبوتر بیٹھ چکے ہیں۔ 5 کبوتروں کے ساتھ ابھی تک جو ہے 51 گھنٹے کچھ منٹ کا بن چکے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ منٹ کا جو مکمل ایوریج سامنے آ چکی ہے، اور بقیہ جو ہے اب کافی چھتوں کے کبوتر بیٹھ رہے ہیں، کئیوں کے نکلے ہوئے ہیں، ان کے بھی 2 کبوتر بہت بلندی میں، اور باقی یہ آپ کو کیمرے کی آنکھ میں نظر آ جائیں گے، یہ ہے، ٹھیک ہے، 2 کبوتر یہ سامنے ہے، 1 کبوتر یہ پیچھے والی چھت کا بیٹھ رہا ہے، ادھر چھت کے پیچھے چھت ہے، وہاں پہ یہ آ جائیں گے تقریباً، وہ چھت والا آئے گا ٹورنامنٹ میں 6 کبوتروں والے ٹورنامنٹ میں تقریباً سیکنڈ پوزیشن پہ، اگر اس کا یہ کبوتر بیٹھتا تو۔ سفیان بھائی کی بھی ایوریج بڑی اچھی بن جاتی ہے۔ عطا محمد گجر صاحب میرے ساتھ لائیو ہیں جی، ماشاء اللہ بہت اچھے بھائی ہیں، بہت اچھے کبوتر پرور ہیں۔ آج میں بہت خوش ہوں کیونکہ کامران بھائی کا چینل ریکور ہو گیا جی، بالکل اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی، دعائیں تھیں جی، کامران بھائی کی محنت بھی تھی اور کامران بھائی کی بھی بڑی محنت اس میں لگی ہوئی تھی، اور ہمارا بھی بڑا بہت بڑا چیلنج تھا کہ وہ چینل ریکور کرتے کسی بھی طریقے سے، چاہے جو مرضی ہو جاتا، کیونکہ یہ چیز تھی کہ یار ایک انسان کی محنت کی ہوئی جو ہے رائے گانی جانی چاہیے، ٹھیک ہے، ایک ٹائم صرف ہوا ہوا ہوتا ہے بندے کا، ٹھیک ہے، پراپر طریقے سے، تو پھر نہیں اخلاق نہیں اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بندہ اس طرح کا کام کرے۔ یہ چیز ہے کہ آپ محنت کریں، محنت کر کے بتائیں اگلے کو کہ یار ہم اس لائق ہیں، ہمیں لوگ خود اتنا پسند کرتے ہیں، یہ تو نہیں نا بنتا کہ یار اگلے کا چینل ہیک کر لو، اگلے کو ایسے ڈسٹرب کرو کہ وہ دل برداشتہ ہو کے کام کرنا ہی چھوڑ جائے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ کامران بھائی ماشاء اللہ اسی طرح اپنے شوق کو اور اپنے کام کو اسی طرح آگے چلاتے رہیں گے۔ اور محمد موسیٰ صاحب ہمارے ساتھ ہے جی، عظیم افضل صاحب ہیں جی، ٹاپ فین ہیں جی پیش کے، ماشاء اللہ، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے جی۔ کویر سے میرے ساتھ لائیو دیکھ رہے ہیں 95 آج لائیو ویورز میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، 97 ہو گئے ہیں جی، بڑھاتے جائیں آج بھی ایسے ایسے ہی، اس دن 500+ بندہ میرے ساتھ لائیو تھا، تو آج دیکھتے ہیں زانے بھی سٹارٹ ہونے لگی ہیں۔ خاموشی سے زانے سنو اور شیئر کرتے جائیں ویڈیو کو، Yeah.
جی اذانوں کا وقت ہے، ذرا خاموشی اختیار کیجیے گا اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے جائیں تاکہ شوق جو ہے سارے دوست دیکھ سکیں. یہ جی سامنے آیا ہوا کبوتر، عبدالعیار صاحب ہیں جی، انڈیا سے میرے ساتھ پنجاب سے دیکھ رہے ہیں. رانا سہیل صاحب ہیں، سنگھ نواب صاحب ہیں، بالکل سر کانگریچولیشن، تھینک یو سر. علی بٹ صاحب ہیں، اوہا میاں میاں سونا بھائی سیال کوٹ. یار سونو بھائی آپ کا نام دیکھے نا مجھے اپنی پرانی فیس بک آئی ڈی یاد آ جاتی ہے یار. ضیاء الدین بھائی جان میں سیال کوٹ سے ہوں سر. ہمارے بھائی آپ عزت آپ ہیں سر، پاکستان سے جہاں سے بھی جو بھی بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں سب کا بڑی مہربانی شکریہ جی. ملک جوید صاحب ہیں، بلال ندیم صاحب ہیں، بھائی صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے خیریت سے ہیں؟ یہ سردار صاحب کے بھائی ہیں جی. علی بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہیں ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور منیب مہر صاحب ہیں، خان صاحب ہیں، سید ذیشان صاحب ہیں لندن سے، ماشاء اللہ بڑی بات ہے جی. انہوں کا بیٹھ گیا کبوتر جی، ان کا بیٹھ گیا کبوتر، وہ کب میں سیکنڈ پوزیشن پہ آ گئے ہیں. ٹھیک ہے حافظ صاحب، اور ان کے بھی کبوتر اب بیٹھتے ہیں یہ ماشاء اللہ، تقریباً 100+ گھنٹے کریں گے ان کے. 5 کبوتر ٹوٹل نکلے ہمیں اوپر، 5 کبوتر نکلے ہوئے. خان صاحب ہیں، علی بٹ صاحب ہیں، میاں میاں جانو کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں بٹ صاحب؟ شاہد ملک صاحب کتنے اوپر ہیں بھائی؟ 5 اوپر رہ گئے ہیں جی.
ملک لقمان صاحب ہیں، ملک اکبر طارق، اکبر توانس ہے، توانا میں کامران بھائی کی پارٹی سے ہوں، سٹے ہوم سٹے سیف۔ سونو بھائی آ ویکھیا جی، ہم بھی اس طرح نکلے ہوئے ہیں بھائی، فل سیکیورٹی کے ساتھ، ذرا بھی ہم نہیں نکلے ہوئے کہ ذرا بھی بے احتیاطی کریں، ہم بھی فل پروف سیکیورٹی کے ساتھ نکلے ہوئے ہیں۔ آپ بھی گھروں میں رہیے، سٹے ہوم سٹے سیف پلیز۔ سو اگر باہر نکل رہے ہیں تو ماسک اور سینیٹائزر لے کے لازمی نکلیے گا، اس کے بغیر نہ نکلے گا، مہربانی شوق کریں آپ۔ رانا سہیل صاحب ہیں جی، اور سردار جی ہیں، ناظم گجر صاحب ہیں، جے ایچ صاحب ہیں جی ہمارے ساتھ، حسن خان صاحب ہیں، مظہر حسین گجر صاحب ہیں، عتیق عباس صاحب ہیں جی، کسانہ طاہر حیات صاحب ہیں، مہر انضمام صاحب ہیں، ارشد ورک صاحب ہیں ہمارے ساتھ ماشاء اللہ نوشہرہ ورکاں سے، اور حال مقیم باہر سے ہی ہیں۔ سونو بھائی کار بیگ، ہر بندہ شاکا بنی جا رہا ہے، وال وڈے وڈے ہو گئے نا، ڈر دے کٹنگ بھی نہیں کروا رہے۔ چودھری یاسر صاحب ہیں، سی ایس شان صاحب ہے، ظہیر صاحب ہیں جی، سید ذیشان صاحب بالکل ایسے ہی ہے سر، اپنی کیئر خود کرنی ہے۔ زیب سلیر صاحب ہیں جی، سید جانی صاحب ہیں، شیخ اوپر اپنی سپورٹس والے، میں خود کمنٹ ماری میں نے، اور میاں بجن ہے بھائی، کتنے نکلے ہوئے بھائی، دو کبوتر یہ بالکل سامنے آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ آئے ہوئے ہیں دو کبوتر بالکل سامنے، تین ان سے اوپر ہے، اندھیرے کی وجہ سے نہیں نظر آئیں گے کبوتر نا بلندی میں۔ اور سردار جی ہیں، اور بھائی پردیس میں پھر سب دوست ایسے ہی ہیں جی، بس یہ ہمارا شوق دیکھتے ہیں اپنی کبوتر بازی کو اسی طرح۔ رانا ریحان ایوب صاحب ہیں، سونو بھائی میں خود ملنگ لگ رہا ہوں، بابا جی سانو ویک ہی لیا جی، اسی کہیں تو ملنگ بنے ہیں، کوئی گل نہیں، نال نہ لیا۔ شامی قریش صاحب ہیں بھائی، پانچ اوپر ہے، دو نیچے ہیں، تین اوپر ہیں۔ سید احسن علی شاہ جی، بڑی مہربانی سر، دیکھ رہے ہیں تو شکریہ۔ پلیز ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، گھروں میں رہیے، محفوظ رہیے، اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ رکھیے، ٹھیک ہے، اگر ضروری ہی آپ کو گھر سے نکلنا ہے تو کائنڈلی اس چیز کا خیال رکھیں کہ آپ نے ماسک لگایا ہو، سینیٹائزر آپ کے پاس ہو، تاکہ آپ فلی احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ دوست گھروں سے نکلیے، کیونکہ وہ بھی بہت ضروری ہو جاتا ہے تب۔ یہ دیکھیے گا، یہ آ گیا دو کبوتر سامنے، اور ایک وہ بھی آ گیا، تین ہو گئے، ٹھیک ہے، تھوڑے قریب آئیں گے نا پھر نظر آئیں گے آپ کو کلیئرلی طریقے سے۔ یہ اگر ان کے کبوتر 11 پورے ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ 100 پلس مریں گے، اور ان کے یہ کبوتر بیٹھتے ہیں تو پھر تو یہ ایک ٹورنامنٹ تو کنفرملی جیت جائیں گے نا جی۔ اور اسد علی بھائی ہیں، بھائی ہم بھی ہیں، اچھا جی سردار جی، جی بڑی مہربانی سر، ہمیں پسند کرنے کا بہت بہت شکریہ جی، بس جی شکریہ سر، میاں پیجنس اور عظیم افضل صاحب ہیں، ڈی بی ٹاپ فین ہے پیش کے، اور مہینے سے گھر بیٹھا ہوں بھائی جی، اور کتنا بیٹھے ہیں بھائی۔ میں افضل بھائی ایک بات آپ سے کہوں گا، ہاسپٹل میں بیٹھنے سے بہتر گھر میں بیٹھنا ہے، اور بیماری لگ کے مر کے قبر میں بیٹھنے سے بھی گھر میں بیٹھنا اچھا ہے، تو کائنڈلی اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزاریں، اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزاریں، جتنا بے اچھا گزرتا ہے، باہر بہت مجبوری بنتی ہے تو نکلے۔ آج ہمارا ٹورنامنٹ میں شو کرتا ہوں سردار عمران علی ڈوگر صاحب کی چھت سے،
تو ہماری صرف مجبوری کے ہم بھی بس نکلے ہوئے ہیں، لیکن یہ ساتھ ساتھ شوق بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وزٹ کر رہے ہیں، ٹورنامنٹ بھی اڑایا ہوا ہے جی. اور کون کون ہے؟ عتیق عباس صاحب ہیں، اسد علی بھائی ہیں جی. ہمارا علاقہ بھی کب میں کینسل ہو گیا بھائی، اڑ رہے ہیں ٹورنامنٹ، لیکن فل احتیاطی تدابیر سے. دیکھ سکتے ہیں چھت کے اوپر سے منصف ایک نیچے بیٹھا ہوا، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں ہر چیز خالی پڑی ہوئی ہے، منصف ہی نیچے بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور میں آیا ہوں سردار صاحب بھائی، میں بڑے احتیاطی طریقے سے آئے ہیں بھائی. دو ٹورنامنٹ ظفر پجن صاحب اڑے ہیں، ایک چھ والا ایک گیارہ والا. شرجیل علی ہے فرام سپین سے ہمارے ساتھ، حسن شہراز صاحب ہیں. لاسٹ ٹائم ان کے بچے آئے تھے کیا جی؟ اگلے دن آ گئے تھے حسن صاحب. اعجاز احمد صاحب ہیں، رانا ریحان ایوب صاحب ہیں بھائی، محروم میں لیٹے ہیں، آپ کا شوق جی بڑی مہربانی. بیٹھ جائیں گے انشاءاللہ جی، بالکل بیٹھ جائیں گے. یہ بیٹھ رہے ہیں اب تو، یہ بالکل یہ جالوں کے اوپر آ گیا ہے نظر آپ کو، یہ دیکھیں یہ بالکل آ گئے ہیں سامنے. ابھی تھوڑے سے اور قریب ہوتے ہیں، میں وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو. سر واٹس ایپ پہ کال اٹھا لیا کریں جی. سر احسن بھائی اٹھا لیا کریں گے سر، لیکن تھوڑا مصروف ہوتے ہیں. رضوان احمد صاحب بہت اچھا شوق ہے جی. سر اسد علی میں آپ کی ساری ویڈیو دیکھتا ہوں جی، بڑی مہربانی، شکریہ. مدر حسین گجر صاحب بھائی جان، چھت مالک کا کیا نیم ہے اور کس جگہ پہ ہے؟ جی سفیان ڈوگر ہے، صفا ڈوگر کے نام سے مشہور ہیں، دو کی ملیاں وہاں سے شوق ہو رہا ہے آپ کو. اور شہباز کھرل صاحب ہیں، شادی کیا ہے بد، اچھا شوق کروایا رہے جی، بڑی مہربانی سر. وکاس انجم صاحب ہیں جی، پیر مولا علی مدد جی، مہر کاشف صاحب، اسد علی یار، یہ دوست ہی ہیں اپنے، ان کی چھت ہے. حسن مغل صاحب، عظیم افضل صاحب پردیش میں بھی آپ لوگوں کے شوق کو دل سے دل بہلتا رہتا ہے. بالکل سر، سارے بندے گھر میں اپنے بیٹھے ہو کر ردینہ ہو کے، تو کرنتینہ کے ساتھ ساتھ یہ بھی شوق کو دیکھا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. 190 بندے میرے ساتھ ہیں. زول زین العابدین صاحب ہیں بھائی، کتنے پرندے اوپر ہیں بھائی، بیٹھ رہے ہیں. یہ ایک آ گیا جال کے اوپر، یہ دیکھ رہے ہیں. آیا کلیئر آپ کو ویڈیو میں بھی؟ یہ دو ہیں، یہ دیکھ لیں، یہ دو پرندے بیٹھ رہے ہیں. آ گئے جی نظر آپ کو ویڈیو میں، مجھے بتائیے گا نیچے. جی وہ خوراک بنا رہا ہے، ہلو، محنت ہو رہی ہے، خوراک بنا رہا ہے، خوراک اور نہیں، کچھ چیز سمجھ نہیں لگی سمجھ. احتشام اکرم صاحب جی، سا جی کیا بات ہے جی. ایمان جٹ صاحب، کاشف احسن، وکاس انجم صاحب جی، بڑی مہربانی صاحب، پھول برانچ، ملک اکبر ساوانا، سونو بھائی سرکار جی، خوراک بنا دے ہی ہے سونا تسی، سید شان صاحب یس، وی کین سی ٹو برڈ. یہ لیں جی، یہ آ گئے نیچے، بالکل کلیئر ہیں اب تو. ایک اور چیز آپ دوستوں کے ساتھ رپیٹ کرتا چلوں، چھتیں میں نے کافی زیادہ وزٹ کرنی تھی آج، لیکن اس لیے وزٹ نہیں کی کہ یار احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنی زیادہ چھتیں وزٹ کرنا ہمارے لیے بھی اچھی نہیں تھی. ظاہری بات ہے ہم بھی فیملی والے ہیں، گھر بار والے ہیں، تو پھر اس چیز کو پورا ایک مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے نا احتیاط ہی کی ہے ہم نے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ رزلٹ آپ کو بھی کچھ دیر میں اناؤنس کر دیں گے، گیارہ والا بھی کریں گے اور یہ بھی کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے. مکمل جوڑا تھا یہاں پہ ٹورنامنٹ، اس کا رزلٹ آپ دوستوں کے ساتھ اناؤنس کر دیں گے. یہ جی دو بیٹھ رہے ہیں، تین ابھی اس کے اوپر ہیں، وہ ویڈیو میں نہیں آئیں گے، وہ اندھیرے میں گچھیاں شچھیاں مارتے آ جائیں گے خود ہی خود ہی. جی محمد موسیٰ جٹ صاحب، این جی ہے جی، گل کوئی نہیں، بس این جی ہے. دو سو بندہ ہو گیا ماشاء اللہ لائیو، 204 ہو گئے. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ 208. بابا جی انج نہیں کبوتر بہن راتوں موسیٰ جٹ صاحب، وہ ویکھ لو تھلے خوراک بھی بن رہی جی، یہ خوراک نال بہن جی راتوں.
سر چھوٹا سا سیٹ اپ ہے ان کا، اتنا کون سا کمال کا سیٹ اپ ہے، تھوڑا سیٹ اپ بھی بہانا ہے محمد موسیٰ جٹ صاحب، بس پسرور دا فل پروگرام بنے ہوئے ہیں میرے، انشاءاللہ پسرور جا کے بہا سا میں، مچھر بہت زیادہ یار۔ یہ لو جی یہ آ گئے ہیں، یہ دو بیٹھ رہے ہیں ماشاءاللہ اکٹھے ہی، جی محمد نفیس صاحب یہ وہی چاہتا جس پہ لائٹ لگائی جا رہی تھی۔ آج اسپیشلی بھائی نے کال کر کے ہمیں جو ہے بلایا، انہوں نے کہا بھائی جان آج آپ آئیں ہمارے پاس، آپ کو دکھاتے ہیں، آپ ہمارے کبوتر لائٹوں پہ لگے ہوئے ہیں، لائٹوں پہ بیٹھ بھی جائیں گے۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے آج آپ کو دکھاتے ہیں شوق، ٹھیک ہے۔ تو آج بھی چھت پہ ماشاء اللہ 207 بندے لائیو ہیں میرے ساتھ، یار بہت اچھا شوق ہے بھائی کا۔ یہ دیکھیں ابھی ماشاء اللہ دو کبوتر، یہ تین کبوتر تھوڑے بلندی پہ ہیں، وہ بھی گچھیاں مارنی شروع ہو گئے ہیں، تو امید تو ہے کہ میں آپ کو دکھا دوں گا، مچھر بہت زیادہ کاٹ رہے ہیں جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے ویڈیو بند کرنی پڑے مجھے، لیکن جتنی دیر تک برداشت ہوا اتنی دیر تک ویڈیو بناتا رہوں گا۔ آپ دوست بھی شوق کرتے رہیے گا، یہ لائٹیں شائٹیں دیکھ رہے ہیں، اب انہوں نے بڑا انتظام کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ 220 بندے میرے ساتھ لائیو ہیں، چودھری رفاقت صاحب ہیں جی، یاد بڑی ہوندی بس مصروفیات تھوڑی آئی بڑی ہیں، تمہیں دساں گا میں۔ 228 بندے ہو گئے جی، رانا خان صاحب، بسد علی صاحب جی، ان کی چھت پہ پہلے لائٹ نہیں تھی، جنہوں مہینہ ایک تیاری کر کے راتوں پہ لگایا کبوتر، ملک نفیس صاحب ہیں جی، بالکل پوری لائٹ کی ہوئی ہے، رجمل پردیسی یہ بیٹھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں بڑے پرسکون ماحول سے بیٹھ رہے ہیں کبوتر جی۔ آیا یہ دو کٹھی ہیں، یہ لے جی یہ ایک بیٹھ گیا اور یہ دوسرا بھی، 650 پہ ایک بیٹھا جی، 250 سید جلال حیدر، ملک نفیس صاحب، جی بالکل ایسے ہی ہے بھائی جی، ماحول تو اب انہوں نے بہت اچھا کیا ہے، عمران فاروق صاحب، شاہ صاحب، آج کل شیر والے کبوتروں کی ویڈیو نہیں آ رہی بھائی، کل یہ بھی بیٹھ گیا، اس کا شو کریں پہلے آپ، او یو گیا یو گیا یو گیا، او بھائی سیدھا ہو جا، 651 پہ یہ بیٹھ گیا جی، ٹھیک ہے۔ یہ ماشاءاللہ دو بیٹھ گئے ہیں، شاہ جی کون سی چھت ہے یہ، شیخو پرا، یہ خانپور سے آگے دو کی ملیاں میں چھت ہے، چھوٹا سا سیٹ اپ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پدو سے چھت ہے لیکن حویلی بھی سے بہت بڑی ہے، ادھر بھی چھتیں ہیں لیکن پھر وہ سات گلیاں آ جاتی ہیں، اس وجہ سے انہوں نے احتیاطی یہ چھت بنائی ہوئی سائڈ پہ چھوٹے سے کمرے کے اوپر، ٹھیک ہے جی۔ نیچے خوراک شک تیار ہو رہی ہے ماشاء اللہ، باقی تین کبوتر ابھی اوپر ہیں، محمد کامران شیرکوٹ سے، کیا لکھ رہے ہیں سر، مشہور ہیں ان ٹائم کیا سر، ٹائم تو رات 8 بجے کا، ابھی تو 6:51 ہوئے ہیں، باقی یہ ہے تمام دوستوں سے پیار بھری ریکویسٹ یہی ہے کہ کائنڈلی آپ گھروں میں رہے اور محفوظ رہیں، اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ رکھیں، ٹھیک ہے جی، اور ماسک لگا کے رکھیں، کائنڈلی سیف رہیں، ٹھیک ہے جی، اور ہم بھی یہ دیکھ لیں ماسک لگا کے نکلیں، میں گھروں سے ویسے نہیں نکلیں، اور میں صرف یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی میں آئی ہوں، میں ہی ماسک لایا ہے۔ تو جو بھی 200 آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ، 271 بندے میرے ساتھ لائے ہیں، آپ کو کبوتر میں نے شام کو بیٹھتے ہوئے دکھائے ہیں، ان کے ماشاء اللہ بیٹھ چکے ہیں، ایک 11 والے میں اور 6 والے کپ میں، دو کپوں میں ان کے کبوتر اڑے ہوئے تھے، جن میں سے دو کبوتر بھی ان کے بیٹھے ہیں، باقی کبوتر بھی بلندی میں سامنے آئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 7:30-8 بجے تک بیٹھتے ہیں، تو ماشاء اللہ بڑا زبردست ان کا جا رہا ہے۔ سو میں تمام دوستوں سے ایک پیاری سی ریکویسٹ یہی کروں گا، ٹھیک ہے جی، شوق آپ کو دکھا رہے ہیں، صرف اس لیے دکھا رہے ہیں، فل محفوظ ہیں، ٹھیک ہے، اور ہر طرح کی احتیاطی تدابیر ہم نے کر کے گھر سے نکلے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور جو بھی شوق یہاں پہ ہو رہا ہے بڑے حفاظتی اقدام کے ساتھ ہو رہا ہے، ذرا بھی مس گائڈ یا مس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ نہیں کیا جا رہا، ٹھیک ہے جی،
اور پلیز اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اور اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ رکھیں اور اپنا ارد گرد کے والے دوستوں کو بھی محفوظ رکھیں. کبوتر ان کے دوسرے بھی آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. اور گھر چ بہ گیا شاکا بنے ہیں. سونو بھائی ویکھ لے وال شل وڈے ہوئے، تھت شت وڈا ہوا ہے، نہیں کروا رہے صرف ڈر دی وجہ تو یار اگلا نائی دی تھن چ نہ وائرس وورس ہوئے، ٹھیک ہے. یہ چیزیں بڑی معنی رکھتی ہیں یار، یہ شو کریں جی آپ. اور ایک اور چیز رپیٹ کرتا چلوں، 224 بندے میرے ساتھ لائیو مجھے دیکھ رہے ہیں، اور کل آپ دوستوں کے لیے پھر سے 10 پرندے لگائے جائیں گے. بہت ہی اچھے، بہت ہی اچھے پرندے ہیں، انشاءاللہ تعالی بڑی ہی اچھی پرفارمنس والے پرندے ہیں اور اچھے ٹائمنگ پہ پکڑے ہوئے پرندے ہیں، ٹھیک ہے جی. اور آپ دوستوں کو دکھاؤں گا میں، لائٹ چلے گئی ہے گاؤں کی، لو جی لائٹ چلے گئی جی، کبوتر بھی انہوں نے تھلے آ گئے ہیں، لائٹ بھی چلے گئی. لے جی بیڈ لک ہو گئی ہے ان کی. جی عرفان احمد صاحب، ہم پورے اتحاد سے نکلے ہمیں. یار لائٹ چلے گی ہے، ان کے کبوتر بھی آ گئے ہیں نیچے، لائٹ بھی چلے گی ہے، یہ تو بڑا غلط کام ہوا آج ان کے ساتھ. جونو بھائی صحیح ہے جی، اس پر چم کے سائے تلے میں کہا بالکل ایسا ہی ہے، لائٹ چلے گی جی پا جی، انہوں نے کبوتر تھلے آ گئے نا، یہ آ گئی ہے، یہ بیٹھتی ہوئی دیکھیے گا کبوتری، یہ دیکھیں لائٹ چلے گی یا لائٹ گئی میں بیٹھ رہی ہے کبوتری ان کی. یہ دیکھیں یہ آئی ہے، شوٹے مارتے آ رہی ہے. لے جی ان کی لائٹ گئی ہوئی اور کبوتری بیٹھ رہی ہے. یار مچھر بہت زیادہ آ گئے میری طرف، یہ آئی ہے، یہ بیٹھ رہی ہے کبوتری، لائٹ گئی میں، ٹھیک ہے جی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ماشاء اللہ کلیئر ہے ویڈیو. یہ لیں جی یہ بیٹھ گئی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ لائٹ گئی میں ان کی کبوتری بیٹھ گئی ہے. میں موبائل دی لائٹ چلاتی ہوں، دو اور آئے ہیں جی ان کے، پنڈ والے بندے بھی باہر نکل آئے ہیں یار، تھلے فل رونق میلا لگ گیا یار انہوں نے. مچھر بھی بہت زیادہ آ گئے یار، ابھی خیال کر لو. آ گئی لائٹ، دھیان نہ جی. سونو بھائی پاکستان زندہ باد، بتی آ گئی، بتی آ گئی تو بتی چلے گی، دو ڈائلگ بہت مشہور ہوئے ہیں پچھلے کئی سالوں تو. یار پاؤں تو بھی مچھر کٹ رہے ہیں، ہاتھوں سے بھی کٹ رہے ہیں، اللہ خیر کرے. سلیٹا آ گیا، سلیٹا یہ سفیان بھائی ہیں جن کے کبوتر ہیں. اور یار سفیان ادھر سامنے ہی سارے تینوں ویکھنا چاہ رہے ہیں، سلیٹا
سفیان ادھر آئیں، یہ بھائی ہیں جی جس کے کبوتر ہیں، یہ غور سے دیکھنا اس کے کبوتر ہیں، ٹھیک ہے جی، لو جی بٹھاؤ ہوں، اور بھی سامنے آئے ہوئے جی ان کے، جی خاور گند صاحب، پور رین صاحب جی، عزیز قرازی صاحب، ملک عبید صاحب، ابھی صاحب ہیں جی، محمد مسجد سر، جیت بھی جانا ہے، بہت کمال کی پرواز دے رہے ہیں جی، بالکل سر اللہ خیر رکھے جی، ملک نفیس صاحب ہیں سر، باقی کپوں کے بھی ابھی آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں انشاءاللہ، یہ چھت پہ ذرا دیکھ لیں نا ان کے دوسرے کبوتر بھی دو بیٹھ جائیں، کون سی جگہ کا چھت ہے سر، شیخوپورہ خانپور گاؤں ہے، اس کے پیچھے یہ دو کی ملیا گاؤں ہے، مچھر بڑے کاٹ رہے ہیں، جی نو بیٹھ گئے ہیں جی ان کے، اور ابھی دو کبوتر ان کے اوپر ہیں، وہ بھی نظر آ رہے تھے، اب اندھیرا اوپر زیادہ ہو گیا، اب گچھیاں شچھیاں مارتے آئیں گے، ایک کبوتری جو لاسٹ بیٹھی ہے اس سے پہلے تو نظر آ رہے تھے، اب ایک دم سے وہ لائٹ گئی ہے نا، تو وہ بڑی پریشانی والا سسٹم ہوتا ہے یار، لائٹ ایک دم سے چلی جا، یہ کبوتر بھی سائڈوں پہ نکل جاتے ہیں، بے احتیاطی سے ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے جی، ابھی وہ بیٹھتے ہیں نیچے کرتے ہیں کبوتر، پھر آپ کو شوق کرواتے ہیں، ابھی تو اوپر ہی ہیں کبوتر وہ جو بیٹھے ہیں، جی ان کے بہت ہی اچھے بیٹھے ہیں کبوتر ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی آوری دے کے بیٹھے ہیں، باقی یہ مکمل اپڈیٹ آپ کو دیں گے جتنی بھی دی گئی جی، باقی یہ چیز میں آپ کو بتاتا چلوں، گاؤں والی سائڈ جو ہوتی ہے، سائڈ پہ جو سائڈ ہوتی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ گاؤں ہے، اس کے چاروں طرف بالکل کوئی آبادی نہیں ہے، خالی دیہات علاقہ، یعنی کہ وہ اس طرح کے جو علاقے ہوتے ہیں، ان علاقوں میں کبوتر پکے کرنا بہت ایزی ہوتا ہے، شاموں کو کبوتر بٹھانے پہ بہت ایزی ہوتے ہیں، شہرداری میں کبوتر بٹھانا بہت مشکل ہے، شہرداری میں کبوتر پکے کرنا بہت مشکل ہے، ٹھیک ہے، ان چیزوں کو بڑا جو ہے نا وہاں پہ ایک ہوتا ہے کہ یار کبوتر کسی طریقے سے پکا ہو جائے، اڑا پھر وہ لیتے ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے راتوں کو کبوتر لگانے کے لیے بھی ان کو بڑا جو ہے جگرا چاہیے، ٹھیک ہے، اور پھر یہ ہے کہ
جی مرغ نفیس صاحب فل بازو پہن گیا ہے میں سر، ہاتھوں پہ مچھر کاٹ رہے ہیں. اور دوسرا یہ یہاں پر لائٹیں چلا لی جائیں تو ہر طرف سے جو ہے کبوتر ایزیلی گھر بیٹھ جاتا ہے. شہرداری میں تو ہر طرف لائٹنگ لائٹ ہوتی ہے تو کبوتر نہیں بیٹھتا. بعض بات میں کروں کبوتر بیٹھنے میں بڑا مشکل ہوتی ہے اس کو. تو یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ بڑا بہترین شوق ہے. ٹھیک ہے جی، جی بالکل جی، کرا لینے چپ تھلے ہی نے کو سارا پنڈ دے چاہیے کچھ ہی ہوتا ہے سر. باقی ہوں اپنی بھی بس ہو گئی سر، ہوں آتا اگے تو پھر ان شاء اللہ مزید شوق کروانے تمہیں اپڈیٹ دے نال، ٹورنامنٹ دی اپڈیٹ دے نال. ٹھیک ہے جی، میرے ساتھ لائیو رہیے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. باقاعدہ آپ کو 6 کبوتروں والے ٹورنامنٹ کا رزلٹ بھی اور 11 کبوتروں والے ٹورنامنٹ کا بھی آپ کو باقاعدہ جو ہے پراپرلی رزلٹ دیں گے. ٹھیک ہے جی، میرے ساتھ لائیو جڑے رہیے گا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ریپیٹ کرتا چلوں، کل آپ کے لیے 10 کبوتر پروازی جو ہے ان کی سیل لگاؤں گا، بہت اچھے پروازی کبوتر ہیں. تو میرے ساتھ لائیو رہیے گا. اللہ پاک سب دوستوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی. بڑی مہربانی سر، شکریہ، اللہ حافظ.